अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाजरीन, पाकिस्तानी अवाम का सबसे बड़ा मसला महंगाई का मसला है। ये मसला फ़िलहाल हल होता दिखाई नहीं दे रहा। वफाकी इदारे शुमारियात के मुताबिक मुल्क में हालिया हफ्ते बुनियादी ज़रूरत की 21 अशिया की कीमतों में इजाफा हुआ है। दूसरी तरफ मुल्क में सियासी गैर यकीनी सूरत हाल की वजह से भी महंगाई पर फौरी काबू पाना मुश्किल नज़र आ रहा है। तमाम सियासतदानों और मुतल्लिका इदारों को अवाम के मसाइल का सही मानों में इदराक करना होगा ताकि अवाम को महंगाई के इस दलदल से बाहर निकाला जा सके। इस हफ्ते बहुत सारे अहम वाक़यात हुए हैं। सारी तफसीलात आप तक इसी प्रोग्राम में पहुंचाई जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं कराची से आप तक पहुंचाऊंगी इस हफ्ते की ख़ास खबरें। लाहौर से इस हफ्ते की ख़ास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन के मुकम्मल अहवाल के साथ ज़ैनब जतोई। तो चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर आ गया। एटीएम लूटने वाले डाकू रंगे हाथों गिरफ्तार। लाहौर के बागात, चिड़िया घरों और तफरीह गाहों में ठेकेदार माफिया का राज। रिश्ता न देने पर लड़की और अहले खाना पर तेजाब फेंक कर मुलजिम फरार। लाहौर शादी रुकवाने के लिए 5 साला बच्चे का कत्ल। लाहौर बुजुर्ग शहरी का जूता चोरी होने का मुअम्मा हल हो गया। पाकिस्तान के तैयब इकराम इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के नए सदर मुंतखब। और इस्लामाबाद से सफ़र में मेरा साथ देंगी रज़िया खान। जी रज़िया खान, क्या हालात हैं इस्लामाबाद के? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रज़िया खान और आपको आगाह करूँगी इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। मुल्क की मईशत के लिए अच्छी खबर, चीन और सऊदी अरब 13 अरब डॉलर के खसूसी पैकेजेस फराहम करेंगे, वज़ीर ख़जाना इसहाक डार। इस्लामाबाद में गैस बहरान शिद्दत इख्तियार करने लगा। गैस की लोड शेडिंग और प्रेशर ना होने की वजह से अवाम परेशान। इस्लामाबाद के तमाम सेक्टर्स को मेट्रो बस सिस्टम से मुंसलिक करने का मंसूबा। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर मंसूबा आइंदा साल के आगाज़ तक मुकम्मल होगा। इस्लामाबाद और गिरदो नवाह में बल्दियाती इंतखाबात 31 दिसंबर को होंगे। इलेक्शन कमीशन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा चीन मुकम्मल। दौरे के दौरान CPEC की तजदीद समेत कई अहम अमूर पर तबादला ख्याल। सैलाब मुतासरा किसानों के लिए बड़ा रिलीफ। वज़ीर-ए-आज़म ने किसानों के लिए खसूसी पैकेज का ऐलान कर दिया। यूरोपीय यूनियन की जानिब से इस्लामाबाद में यूरो विलेज पाकिस्तान फेस्टिवल का इनकाद। फेस्टिवल में इस्लामाबाद के शहरियों की खसूसी दिलचस्पी। लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब मैं कराची से आपको बताऊंगी इस हफ्ते की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले जान लेते हैं उन खबरों की हेडलाइन। इमरान खान के लॉन्ग मार्च पर फायरिंग। कराची में शाराए फैसल पर एहतजाज। इश्तियाल अंगेज तकरीर में सहूलतकारी। MQM रहनुमा को 3 मुकदमात से बरी कर दिया गया। कराची में टारगेट किलिंग और भत्ता खोरी का दौर गुजर चुका है। कराची पुलिस चीफ का तकरीब से खिताब। महकमा तालीम सिंध ने 8 माह से गैर हाजिर सरकारी स्कूलों के असातिज़ा और गैर तदरीसी अमले को नौकरी से बरतरफ कर दिया। सिंध हाई कोर्ट की जानिब से सूबाई हुकूमत को 30 नवंबर तक गन्ने की फी मन कीमत मुकर्रर करने का हुक्म। कराची में अद्वियात की कीमतों में 10 से 30% इजाफा। मरीजों की मुश्किलात में मजीद इजाफा। कराची में डाकू राज उरूज पर पहुंच गया। डाकुओं ने भरे बाजार में 2 दुकानें लूट ली। डकैती के दौरान शहरियों को जख्मी करने के बाद फरार होने वाले डाकू शहरियों के हत्थे चढ़ गए। एक डाकू शहरियों के तशद्दुद से हलाक हो गया। मौसम सरमा सर पर आन पहुंचा। सैलाब मुतासरीन सर्दियां कैसे गुजारेंगे, इस हवाले से तफसीली रिपोर्ट इस प्रोग्राम का हिस्सा होगी। प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे इस खबर से कि चंद दिन पहले इमरान खान के लॉन्ग मार्च पर होने वाले हमले के खिलाफ मुल्क भर की तरह कराची में शाराए फैसल पर एहतजाज किया गया। जुमे के रोज़ PTI रहनुमा बिलाल गफ्फार की क़यादत में कारकुनान ने रैली की सूरत में मेट्रोपोल की जानिब मार्च किया। एहतजाज के बायस शाराए फैसल पर गाड़ियों की तवील कतारें लग गईं। पुलिस ने FTC के मुकाम पर मुजाहिरीन को रुकावटें लगाकर रोक दिया। पुलिस और PTI कायदीन के दरमियान मुज़ाकरात जारी थे कि इस दौरान कारकुनान रुकावटें हटाकर वज़ीर आला हाउस जाने के लिए रेड जोन में दाखिल हो गए। पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस के शेलिंग और लाठी चार्ज किया। मुजाहिरीन ने भी जवाब में पुलिस पर पथराव किया।
شارع فیصل پر ریجن پلازا کے مقام پر پولیس اور مظاہرین کے درمیان آنکھ مچولی کافی دیر تک جاری رہی۔ پولیس شیلنگ کے دوران رکن اسمبلی پی ٹی آئی راجہ اظہر زخمی بھی ہوئے۔ پولیس نے راجہ اظہر سمیت متعدد پی ٹی آئی کارکنوں کو حراست میں لے لیا۔ اس احتجاج کے باعث شارع فیصل ایئرپورٹ سے میٹروپول جانے والا ٹریک 3 گھنٹے تک ٹریفک کے لیے بند رہا۔ پولیس نے مظاہرین کو منتشر کر کے شارع فیصل ٹریفک کے لیے کھول دی۔ کراچی میں انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نمبر 1 نے ایم کیو ایم رہنماؤں کے خلاف اشتعال انگیز تقریر میں سہولت کاری کے 3 مقدمات کا فیصلہ سنا دیا ہے۔ عدالت نے ملزمان کی جانب سے دائر بریت کی درخواستیں منظور کر لیں اور ایم کیو ایم رہنماؤں کو بری کر دیا۔ ان ملزمان میں ڈاکٹر فاروق ستار، وسیم اختر، خواجہ اظہار الحسن، عامر خان، رؤوف صدیقی اور قمر منصور سمیت دیگر شامل ہیں۔ پولیس کے مطابق ملزمان کے خلاف ملیر سٹی، سچل اور بریگیڈ تھانوں میں مقدمات درج تھے۔ ان ملزمان پر بانی ایم کیو ایم کے اشتعال انگیز تقریر میں سہولت کاری کا الزام تھا۔ کمیونٹی پولیسنگ کے تحت ناظم آباد میں کمانڈ اینڈ کنٹرول روم قائم کر دیا گیا ہے اور علاقے کو محفوظ بنانے کے لیے 100 سی سی ٹی وی کیمرے نصب کر دیے گئے ہیں۔ اس موقع پر افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کراچی پولیس چیف جاوید عالم اوڈھو کا کہنا تھا کہ کراچی میں ٹارگٹ کلنگ، بھتہ خوری اور دہشت گردی کا دور گزر چکا ہے۔ 2012 میں کراچی کے اندر جرائم عروج پر تھے۔ جس طرح ہم نے ان جرائم پر قابو پایا، اسی طرح اسٹریٹ کرائمز پر بھی قابو پا لیں گے۔ پولیس چیف کا کہنا تھا کہ اکثر معمولی سے موبائل فون کے لیے قیمتی انسانی جان لے لی جاتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بڑے کرائمز کی جگہ اب اسٹریٹ کرائمز نے لے لی ہے۔ پولیس کو منشیات اور عادی مجرمان کے حوالے سے عدم برداشت کی پالیسی اپنانا ہوگی۔ ٹیکنالوجی سے اپنے آپ کو روشناس کرانا وقت کی اہم ضرورت ہے، کیونکہ ٹیکنالوجی میں تیزی سے تبدیلی آ رہی ہے۔ جاوید عالم اوڈھو کا کہنا تھا کہ کمیونٹی پولیسنگ کے بغیر جرائم کی بےخنی کرنا ناممکن ہے۔ اور اب یہاں پر لیتے ہیں ایک بریک، اور بریک کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی باقی خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ محکمہ تعلیم سندھ نے 8 ماہ سے غیر حاضر سرکاری اسکولوں کے اساتذہ اور ملازمین کو نوکری سے برطرف کر دیا۔ ایکسپریس نیوز کے مطابق محکمہ تعلیم نے 8 ماہ سے مستقل غیر حاضر اساتذہ اور غیر تدریسی عملے کے خلاف بڑا ایکشن لیتے ہوئے 79 ملازمین کو برطرف کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ان ملازمین میں ہائی اسکولز اور پرائمری اسکول ٹیچرز کے علاوہ دیگر اسٹاف بھی شامل ہے۔ ان تمام ملازمین کا تعلق کراچی کے مختلف سرکاری اسکولوں سے ہے۔ یہ ملازمین اسکول نہیں جاتے تھے اور گھر بیٹھے تنخواہیں وصول کر رہے تھے۔ سندھ ہائی کورٹ نے صوبائی حکومت کو 30 نومبر تک گنے کی فی من قیمت مقرر کرنے اور شوگر ملز چلا کر کرشنگ سیزن شروع کرنے کا حکم دے دیا۔ چند دن پہلے چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کے روبرو کیے گئے فی من قیمت مقرر کرنے اور شوگر ملز چلانے سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی تھی۔ اس موقع پر کیس کمشنر عدالت میں پیش ہوئے اور بتایا کہ مل مالکان اور اہلکاروں کے ساتھ ان کی ایک میٹنگ ہو چکی ہے اور دوسری میٹنگ 10 نومبر کو ہوگی۔ سندھ ہائی کورٹ نے 30 نومبر کی حتمی تاریخ دیتے ہوئے حکم دیا کہ ہر صورت میں فی من گنے کی قیمت مقرر کرنے کے بعد 30 نومبر کو ہی شوگر ملز چلائیں۔ عدالت نے حکم جاری کرتے ہوئے اس درخواست کی سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اپنایا تھا کہ سیزن 1 اکتوبر سے شروع ہو چکا ہے مگر قیمت تاحال مقرر نہیں کی گئی۔ مہنگائی نے شہریوں کا جینا دوبھر کر کے رکھ دیا ہے، لیکن اب جان بچانے والی ادویات کا حصول بھی شہریوں کے لیے مشکل تر ہو گیا ہے۔ ایکسپریس نیوز کے مطابق کراچی میں گزشتہ 1 ماہ کے دوران ذیابیطس، بلند فشار خون، سانس اور مرگی سمیت دیگر امراض کی ادویات کی قیمتوں میں 10 سے 30% اضافہ ہو چکا ہے۔ شہریوں کے لیے 2 وقت کی روٹی کا حصول ایک چیلنج بن چکا ہے، اور اب بیماری کی صورت میں ادویات کی بڑھتی ہوئی قیمتیں ان کی مشکلات میں مزید اضافے کا باعث بن رہی ہیں۔ میڈیکل اسٹور مالکان کا کہنا ہے کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باعث فارماسیوٹیکل کمپنیوں نے کچھ دوائیوں کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہے۔ ناظرین کو بتاتی چلوں کہ وفاقی حکومت کی جانب سے دواؤں کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری پہلے ہی دی جا چکی ہے۔
कराची में डाकू राज उरूज पर है। शहर भर में स्ट्रीट क्राइम्स और डाकुओं की आज़ादाना लूट मार का सिलसिला जारी है। स्ट्रीट क्राइम्स और डकैतियों पर काबू पाने के लिए पुलिस की हिकमत अमली मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है। डकैती की हालिया वाक़ये में डाकुओं ने भरे बाजार में 2 दुकानें लूट ली। ये वाक़या खारादर खजूर मार्केट में पेश आया। इस वारदात की सीसीटीवी फुटेज भी सोशल मीडिया पर वायरल है। फुटेज में देखा जा सकता है कि मुसल्लह मुल्जिमान भरे बाजार में आज़ादाना तौर पर लूट मार करते रहे। एक दुकानदार ने डाकुओं को देखकर कैश दाएं बाएं छुपाना शुरू कर दिया था, लेकिन उसकी कोशिश कामयाब न हुई। मुसल्लह मुल्जिमान 2 दुकानें लूट कर बिला खौफ व खतर फरार होने में कामयाब हो गए। हर रोज़ बढ़ती हुई डकैती की वारदातों और इंतज़ामिया की नाक़िस कारकर्दगी की वजह से शहरियों ने कानून अपने हाथ में लेना शुरू कर दिया है। चंद रोज़ पहले सुपर हाईवे के करीब डकैती की वारदात के बाद फरार होने वाले डाकू शहरियों के हत्थे चढ़ गए। पुलिस के मुताबिक इन डाकुओं ने सुपर हाईवे पर लूटमार के दौरान मुज़ाहमत करने पर 2 शहरियों को फायरिंग करके ज़ख्मी कर दिया था। वारदात के बाद फरार होने वाले डाकुओं का शहरियों ने ताक़ुब किया और उन्हें पकड़ लिया और उन्हें तशद्दुद का निशाना बना डाला, जिसके नतीजे में एक डाकू मौके पर हलाक और दूसरा ज़ख्मी हो गया। पुलिस ने सख्त जद्दोजहद के बाद हलाक और ज़ख्मी डाकू को आवाम के चंगल से निकालकर अब्बासी शहीद अस्पताल रवाना किया। पुलिस ने डाकुओं के कब्जे से 2 TT पिस्तौल, गोलियां और मोटरसाइकिल बरामद की है। पुलिस ने वारदात में मुलव्वस तीसरे डाकू को भी गिरफ्तार कर लिया है। मौसम सरमा सर पर आन पहुंचा है और उसके साथ ही सिंध में सैलाब मुतासरीन के लिए मुश्किलात भी बढ़ने वाली हैं, क्योंकि घरों में वापसी के बावजूद इनके सरों पर छत नहीं होगी। वफाकी और सूबाई हुकूमत की नाक़िस पॉलिसियों के बायस सैलाब मुतासरीन अब एक नई मुश्किल का सामना करेंगे। सर्दी का मौसम सर पर आन पहुंचा। सैलाब की वजह से सिंध में 7 लाख से जायद घर मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके हैं और 11 लाख से जायद घरों को जुज़वी नुकसान पहुंचा है। इतनी बड़ी तादाद में घरों की तामीर मुमकिन नहीं, लेकिन ये भी सच है कि सैलाब मुतासरीन को सर्दी के मौसम से बचाने के लिए सिंध हुकूमत के पास कोई हिकमत अमली भी मौजूद नहीं है। अब तक सिंध में सैलाब से होने वाले नुकसानात के हवाले से सर्वे का काम तकरीबन 35% ही मुकम्मल हो सका है। यही वजह है कि सूबाई हुकूमत सैलाब मुतासरीन और इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली से मुताल्लिक किसी भी प्रोजेक्ट को हतमी शक्ल नहीं दे सकी, जबकि सैलाब से मुतासरा इंफ्रास्ट्रक्चर और इसकी असर-ए-नौ तामीर के लिए 3 बरस की मुद्दत का तखमीना लगाया गया है। ज़राए के मुताबिक अगर सिंध में सिर्फ फसलों को पहुंचने वाले नुकसान की बात की जाए तो ये नुकसान तकरीबन 400 अरब तक जा पहुंचता है। हुकूमत सिंध की जानिब से सैलाब से होने वाले कुल नुकसानात का तखमीना 1800 अरब रुपए लगाया गया है, लेकिन आज़ाद ज़राए के मुताबिक ये नुकसान इससे कहीं ज्यादा है। इन नुकसानात का दुरुस्त तखमीना लगाना इसलिए मुमकिन नहीं क्योंकि सर्वे का काम अभी मुकम्मल नहीं हुआ। जी तो नाजरीन, मैंने कराची से हफ्ते भर की अहम खबरें आप तक पहुंचा दी और अब यहाँ पर लेते हैं एक ब्रेक और ब्रेक के बाद लाहौर से मनाहिल आपको बताएंगी खास खबरों की तफसील। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। नाजरीन, अब आपको बताएं कि लाहौर में स्मोक शिद्दत इख्तियार कर गई है और एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 350 से भी ज्यादा रिकॉर्ड की गई है, जिसकी वजह से लाहौर का शुमार दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर होने लगा है। माहिरीन का कहना है कि शहरी फजा आलूदा होने की वजह से बिला वजह घरों से ना निकलें। देखिए इसी पे ये रिपोर्ट। बागों के शहर लाहौर का शुमार मुल्क के आलूदा तरीन शहरों में होने लगा। शहरी नज़ला, खांसी, गला खराब, सांस की तकलीफ और आंखों में जलन से परेशान हैं। आलूदगी में इजाफा इंडस्ट्री की वजह से हो रहा है, हमारी गाड़ियों की वजह से हो रहा है, जो गाड़ियां धुआं दे रही हैं उनकी वजह से हो रहा है, और मेन चीज़ है हमारा एग्रीकल्चर वेस्ट। ये सिर्फ हमारा नहीं है, आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा रोल इंडिया का है। महकमा माहौलियात व तहफ़्फ़ुज़ ने स्मोक की रोकथाम के लिए स्पेशल स्क्वाड बनाए। भट्टों, कारखानों, धुआं छोड़ने वाली फैक्ट्रियों और आलूदगी फैलाने वाले सनती यूनिट्स को 2 लाख रुपए तक जुर्माना किया जा रहा है। सांस की बीमारी बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांस हैं। वो लोग जिनको स्किन की एलर्जी पहले से है वो बढ़ सकती है इसकी वजह से। आँखों की बीमारियां या आँखों की सोजिश होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो सकते हैं, और वो लोग जो दिल की बीमारियों का पहले से शिकार है उनमें दिल की बीमारियां बढ़ सकती हैं। गाड़ियाँ वगैरह के जो धुएँ हैं
ان کی وجہ سے، اور جو غیر ضروری ہم آگ لگا دیتے ہیں، جیسے کٹائی کے ٹائم پہ ہم بہت زیادہ آگ لگا دیتے ہیں، اس کی وجہ سے یہ ساری گیسز اکٹھی ہو کے اور ایک اسموک بناتی ہے جو کہ ہمارے پھیپھڑوں اور آنکھوں اور جلد کے لیے بہت نقصان دہ ہوتی ہے۔ محکمہ ماحولیات و تحفظ نے آلودگی کنٹرول کرنے کے لیے کنٹرول روم بھی قائم کر دیا۔ جی ناظرین، تو ہمیں چاہیے کہ فضائی آلودگی پر قابو پانے کے لیے اسٹیل ملوں اور فیکٹریوں میں غیر معیاری ایندھن کے استعمال کے خاتمے کو یقینی بنائیں، اور دوسری جانب شہر میں اسموک کی بگڑتی صورتحال پر لاہور ہائی کورٹ نے اسموک کے تدارک کے لیے ہفتے میں 2 دن ورک فرام ہوم لاگو کرنے کا عندیہ دے دیا ہے۔ ناظرین، لاہور میں ڈولفن اسکواڈ نے شہری کو گن پوائنٹ پر یرغمال بنا کر اے ٹی ایم میں واردات کرنے والے 2 ڈاکوؤں کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا ہے، اور ترجمان ڈولفن اسکواڈ کے مطابق ڈولفن ٹیم نے جان پر کھیل کر دونوں ڈاکوؤں کو گرفتار کیا۔ سی سی ٹی وی کیمرہ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اے ٹی ایم میں موجود ڈاکو گن پوائنٹ پر شہری کو مزید رقم نکلوانے کا کہتا رہا، جبکہ ڈاکو کا دوسرا ساتھی باہر ریکی کرتا رہا۔ تو دونوں ڈاکو حال ہی میں جیل سے رہا ہو کر آئے ہیں اور درجنوں سنگین جرائم میں ریکارڈ یافتہ بھی ہیں۔ ڈاکوؤں سے لوٹی ہوئی رقم، آتشی اسلحہ اور موٹر سائیکل برآمد کر لی گئی ہے۔ جی ناظرین، تو اب آپ کو بتائیں کہ لاہور میں پارک، چڑیا گھر اور شہریوں کی سہولت کے لیے بنائے گئے تفریحی مقامات ٹھیکیدار مافیا کی نظر ہو گئے، جہاں وہ کھانے پینے کی اشیاء، پارکنگ اور بچوں کے جھولوں سمیت رائڈ سروس کے ٹکٹس پر زائد وصولی کر رہے ہیں، اور دوسری جانب حکومتی ادارے بھی ان ٹھیکیداروں کے سامنے بے بس نظر آتے ہیں۔ بتا رہے ہیں آصف محمود اپنی اس رپورٹ میں۔ پارکوں اور تفریح گاہوں میں پارکنگ، کھانے پینے کے اشیاء اور جھولوں کی سہولت ٹھیکے پر دی جاتی ہے۔ حکومتی ادارے ان ٹھیکوں سے کروڑوں روپے کماتے اور پھر ٹھیکیدار دگنا منافع کے ساتھ عوام کی جیبوں سے نکالتے ہیں۔ انہوں نے جو ریٹ لکھے ہوتے ہیں وہ ہوتے نہیں ہیں۔ جب بھی آپ اندر انٹر ہو جاؤ تو جیسے جی ایک چیز کے پیچھے 150 مانگ رہے ہیں، لیکن اندر ہی وہ پھر 250 کر دیں گے، اسی ٹائم بڑھا دیتے ہیں، اور کوالٹی بھی بہت ہی آپ کہہ سکتے ہیں لو ٹائپ کی کوالٹی ہوتی ہے۔ یہاں پہ جو ہے نا اگر چپس وغیرہ ہے جن کا کمپنی کا ریٹ بھی 50 روپے لکھا ہوا ہوتا ہے تو وہ 80 روپے کا یہاں بیچتے ہیں، مطلب ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ ذرائع کے مطابق ٹھیکیدار مافیا اس قدر مضبوط ہے کہ ان کے سامنے پارکوں اور تفریح گاہوں کی انتظامیہ بے بس نظر آتی ہے۔ ٹھیکیدار ملی وقت سے مختلف پارکوں اور تفریح گاہوں کے ٹھیکے حاصل کرتے ہیں۔ لاہور چڑیا گھر انتظامیہ کے مطابق ٹھیکوں کی نیلامی قوانین کے مطابق کی جاتی ہے۔ گورنمنٹ آف پنجاب نے اسپیشل رولز بنائے ہوئے ہیں جس کو ہم پیپرا رولز کہتے ہیں۔ انہی رولز کے تحت ہم ٹینڈر کرتے ہیں، اوپن بڈ کرتے ہیں، اور اس میں جو پارٹی ون کرتی ہے اس کو وہ کنٹریکٹ ایوارڈ ہو جاتا ہے۔ وہ سب کے سامنے ہوتا ہے، اس کی جو ڈیٹیلز ہوتی ہیں وہ ویب سائٹ پہ بھی اپلوڈ ہم کرتے ہیں۔ منتظمین کا دعویٰ ہے کہ مقررہ قیمتوں سے زائد وصول کرنے والوں کو جرمانے کیے جاتے ہیں اور مسلسل خلاف ورزی کرنے والوں کے ٹھیکے منسوخ کر دیے جاتے ہیں۔ جی ناظرین، تو اب آپ کو بتائیں کہ لاہور شاہدرہ کے علاقے میں ملزم رشتہ نہ دینے پر لڑکی اور اس کے اہل خانہ پر تیزاب پھینک کر فرار ہو گیا۔ ملزم مشتاق مسیح نے رشتہ نہ دینے سے انکار پر طیش میں آ کر لڑکی اور اس کے گھر والوں پر تیزاب پھینک دیا۔ پولیس کے مطابق ملزم مشتاق مسیح نے لڑکی کی والدہ نصرت بی بی، والد صادق مسیح اور 32 سالہ بھائی راشد مسیح پر بھی تیزاب پھینکا، جس کے بعد وہ موقع سے فرار ہو گیا۔ شاہدرہ ٹاؤن پولیس نے ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپا مار کارروائیاں شروع کر دی ہیں، جبکہ تیزاب گردی کا شکار بننے والے 4 افراد کو علاج کے لیے میو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ جی ناظرین، لاہور میں 5 سالہ بچے کا اغوا کے بعد قتل، مقتول کی خالہ کا نکاح رکوانے کے لیے کیا گیا۔ مقامی گودام پر کام کرنے والے مزدور نے دوران تفتیش اعتراف جرم کر لیا، اور ایس ایس پی انویسٹیگیشن حسنین حیدر کا کہنا ہے کہ والدین خود بھی بچوں کی حفاظت کریں۔ دومان شیخ کی رپورٹ دیکھیے۔ جس طرح اس نے میرے بیٹے کا یہ ہاتھ توڑا، اس کا ہاتھ ٹوٹے، جس طرح اس نے میرے بیٹے کا چولہا توڑا، اس کا چولہا توڑا، جس طرح اس نے میرے بیٹے کے دماغ میں مارا، اس کا بھی ایسے ہی دماغ پھاڑا جائے۔ اس نے ظلم کی انتہا کی ہے۔ خاتون سے شادی کی خواہش پوری کرنے کے لیے 5 سالہ بچے کو بے دردی سے قتل کیا اور پھر لواحقین کے ساتھ مل کر تلاش کرتا رہا، لیکن کلوز سرکٹ فوٹیج نے سفاق ملزم کی نشاندہی کر دی۔
25 अक्टूबर को बदामी बाग से अगवा होने वाले 5 साला अयान का कातिल कानून की गिरफ्त में आ गया। सफाक मुलजिम के तकरीबन 12 साल से मकतूल के वालिदैन से ताल्लुकात थे। ये सारी रात हमारे साथ ढूंढता रहा, थाने में जब FIR कटवाई तब भी साथ था, सुबह तक साथ फिरता रहा, कहता है कि नहीं तुम्हारा बच्चा इधर गया इधर गया इधर गया, थाने में भी आता रहा। इसने हमें वसा के मारा, मेरा बेटा इससे प्यार करता था, मुझे नहीं समझ आ रही कि इसने क्यों ऐसा किया। मुलजिम मकतूल की खाला को पसंद करता था, जिसका निकाह 26 अक्टूबर को तय पाया था। निकाह की तकरीब रुकवाने के लिए मुलजिम ने घिनौनी वारदात का मंसूबा बनाया। ज़िशान उर्फ गुड्डू ने उस खातून से अपनी शादी के लिए और उसी कहीं और शादी रुकवाने के लिए इस बच्चे को अगवा किया और फिर इस बच्चे को उसके सर को रेल की पटरी पे मार के और फिर उसका गला काट के बच्चे का मर्डर कर दिया। पुलिस अफसरान का कहना है कि वालिदैन खुद अपने बच्चों की हिफाजत करें और हर किसी के साथ मानूस ना होने दें। पेरेंट्स अपने बच्चों का खुद ख्याल रखें। यकीनन जो वर्किंग पेरेंट्स हैं उनके लिए मसाइल हैं कि उन्होंने काम पे भी जाना है, बच्चों का ख्याल भी रखना है, लेकिन ये बच्चे हमारी जिम्मेदारी हैं। अगर ख्याल के कायनात ने हमें बच्चों की नेमत से नवाजा है और हम बच्चे चाहते हैं तो उसके बाद फिर इन बच्चों को पैदा करने के बाद इनकी तमाम तर हिफाजत करना, इनको प्रोटेक्ट करना, इनको अच्छे तरीके से परवान चढ़ाना, वो भी हम सबकी जिम्मेदारी है। रेलवे ट्रैक पर ले जाकर बच्चे को कत्ल करने वाला मुलजिम ज़िशान और गुड्डू पहले से शादीशुदा और 3 बच्चों का बाप है। जी नाजरीन, तो बुजुर्ग शहरी का जूता चोरी होने का मुआमा हल हो गया। 200 रुपए का जूता कहां से मिला और क्रेडिट का हकदार कौन ठहरा? शफीकाबाद के 88 साला बुजुर्ग का जूता गायब हो गया, जिस पर बाबाजी पुलिस स्टेशन पहुंचे और नामालूम अपराध के खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दिया। कहते हैं ना, बच्चा बगल में ढिंडोरा शहर में। और बिलाखिर हमारी पुलिस की अनथक मेहनत रंग ले आई और 6 माह बाद जूता बाबाजी के घर की छत से ढूंढ निकाला। नाजरीन, करोड़ों की वारदातें रिकवर करने वाली इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने बुजुर्ग शहरी की रिकवरी को कामयाबी करार दे दिया। पुलिस हुक्काम का कहना है कि वारदात करोड़ों की हो या कोड़ियों की, नुकसान का अजाला कराना पुलिस की जिम्मेदारी होती है। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। जी नाजरीन, तो आखिर में आपको बताएं कि पाकिस्तान के तैयब इकराम इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के नए सदर बन गए हैं। एशियन हॉकी के चीफ एग्जीक्यूटिव तैयब इकराम का बेल्जियम के मार्क ह्यूडन से मुकाबला था। ऑनलाइन वोटिंग में तैयब इकराम ने 79 वोट लिए। बेल्जियम के नुमाइंदे मार्क ह्यूडन को 47 वोट पड़े। वर्चुअल इजलास में पाकिस्तान समेत 129 मेंबर मुमालिक ने वोटिंग में हिस्सा लिया और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सदर थॉमस बाख ने तैयब इकराम को फोन करके FIH का सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद यूसुफ अंजुम की इस रिपोर्ट में। ये पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले तैयब इकराम हैं, जिनको हॉकी की आलमी तंजीम FIH का सदर बनने का एजाज़ हासिल है। तैयब इकराम के पास इससे पहले एशियन हॉकी के चीफ एग्जीक्यूटिव का ओहदा था। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की सदारत के लिए तैयब इकराम का बेल्जियम के मार्क ह्यूडन से मुकाबला था। ऑनलाइन वोटिंग में तैयब इकराम ने 79 वोट हासिल किए। बेल्जियम के मार्क ह्यूडन को 47 वोट पड़े। वर्चुअल इजलास में पाकिस्तान समेत 129 मेंबर ममालिक ने रायशुमारी में हिस्सा लिया। तैयब इकराम की कामयाबी पर एशियन हॉकी फेडरेशन के दफ्तर में मिठाई खिलाकर इन यादगार लम्हात पर खुशी का इजहार किया गया। ओलंपियन तौकीर डार और ख्वाजा जुनैद का कहना था कि तैयब इकराम पाकिस्तान के हीरो हैं। ये एक बहुत बड़ी हमारे मुल्क की कामयाबी है। ये इंडिविजुअल एफर्ट है, लेकिन पाकिस्तान ने पूरी दुनिया में इस सीट को जीता है और ये आने वाले दिनों में जहाँ पे पूरी दुनिया में हॉकी तरक्की करेगी, इसी तरह पाकिस्तान की हॉकी भी तरक्की करेगी। पाकिस्तान की पूरी कौम के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ है और आई होप कि हमारे जो हुक्मरान हैं वो भी फील करें कि हमारे मुल्क ने कैसे कैसे जौहर पैदा किए हैं और इनको किसी कौमी अवार्ड से भी नवाजा जाना चाहिए। FIH के सदर तैयब इकराम ने बारीक सरियत से एतमाद के इजहार पर हॉकी कम्युनिटी का शुक्रिया अदा किया। मेरा पैशनेट अबाउट डेवलपमेंट, आई एम वर्किंग विद माई ऑल नेशंस, बिगर नेशंस, स्मॉलर नेशंस, और जिन कंट्रीज़ को हर लेवल की डेवलपमेंट की ज़रूरत है उनके लिए मैं अपना पूरा वक्त और पूरी एफर्ट्स वो मैं डेडिकेट करूँगा।
FIH کا صدر منتخب ہونے پر انٹرنیشنل اولمپک کمیٹی کے صدر تھامس باخ، ملائیشیا کے کنگ عبداللہ، پاکستان ہاکی ایسوسی ایشن کے صدر عارف حسن، سیکرٹری خالد محمود سمیت ملکی اور غیر ملکی کھیلوں کی ممتاز شخصیات نے فون کر کے طیب اکرام کو مبارکباد دی۔ طیب اکرام پہلے پاکستانی ہیں جو FIH کے صدر بنے ہیں۔ جی تو ناظرین، یہ تھا لاہور کا مکمل احوال۔ مجھے دیجیے گا اب اجازت، اسلام آباد سے آپ کو جوائن کریں گی رضیہ خان، لیکن اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، شامل کرتے ہیں پہلی خبر۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ چین اور سعودی عرب نے پاکستان کو 13 ارب ڈالر کا پیکج فراہم کرنے کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ چین 1.45 ارب ڈالر کی اضافی فائنینسنگ کرے گا۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ سعودی عرب کی جانب سے 4.2 ارب ڈالر کی اضافی رقم دیے جانے کا امکان ہے، جس میں 3 ارب ڈالر کے اضافی ذخائر اور مؤخر ادائیگی پر تیل کی سہولت شامل ہے۔ سعودی عرب گوادر میں پیٹرو کیمیکل کمپلیکس بھی تعمیر کرے گا۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ موسم سرما کے آتے ہی اسلام آباد میں گیس کی لوڈ شیڈنگ اور پریشر کی کمی کا مسئلہ بڑھتا جا رہا ہے۔ شہریوں کو صبح اور بالخصوص شام کے اوقات میں گیس کی لوڈ شیڈنگ اور کم پریشر کی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اسلام آباد کے باسی گیس کی عدم فراہمی کی وجہ سے کس قدر اذیت میں مبتلا ہیں، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جب گیس نہیں ہوتی تو کھانا نہیں پکتا، بچوں کو ناشتہ نہیں ملتا، اور اس کے لیے نا ہمیں سمر میں ارینجمنٹ کرنا چاہیے، ونٹر میں نہیں۔ ونٹر میں آتے ہیں تو گیس کی شارٹیج ہو جاتی ہے، تو سمر میں اگر اس کا ارینجمنٹ کریں، باہر سے منگوائیں، یہاں منگوائیں، NLG میں جو بھی کرنا ہے انہوں نے ارینجمنٹ اس وقت کریں تو عوام کو پرابلم نہیں ہوگا۔ لیکن عوام کو پرابلم اسی وقت ہوتا ہے جب ہماری گورنمنٹ جو انیشیٹو نہیں لیتی کہ یہ پاکستان نہیں، یہ مسائلستان ہے۔ یہاں پہ جب گرمی ہوتی ہے تو بجلی کی لوڈ شیڈنگ، اب سردی آنے لگی ہے تو سردی کی گیس کی لوڈ شیڈنگ شروع کر دی ہے، تو یہ ظلم ہے۔ ہمارے بچے ہیں جو اسکول جاتے ہیں، جو ہے نا اس کے ساتھ ہی گیس کی لوڈ شیڈنگ ہے، گھر میں جو ہے نا وہ ناشتہ وغیرہ نہیں بنتا، تو بہت زیادہ مسائل ہیں۔ جو دفتر کی ٹائمنگ یا اس وقت کھانے کی پرابلم ہو جاتی ہے، تو ہم کیا کریں، کہاں جائیں، کس کے آگے فریاد کریں؟ گیس کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس سے پہلے گزشتہ سال اور اس سے پہلے جو 2-3 سالوں میں جو گیس کا لوگوں کے اوپر بحران تھا، وہ بڑا نیگیٹو امپیکٹ گیا ہے، اور وہ ناکام گورنمنٹ اسی بارے میں رہی ہے کہ لوڈ شیڈنگ گیس کی، بجلی کی، مہنگائی کی وجہ سے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے، کسی صورت بھی گیس کی لوڈ شیڈنگ، اس سے آپ یہ دیکھیں کہ جتنا بھی آپ کا ہوٹلنگ کا وہ طبقہ ہے، ہوٹل والے وہ ڈسٹرب ہوں گے، کیونکہ LPG بہت مہنگی ہے، وہ کاسٹ بہت بڑھ جائے گی۔ جب ریٹ بڑھے گا تو آٹومیٹیکلی لوگوں نے روٹی نان کے بھی ریٹس بڑھا دینے ہیں، کھانے پینے کے بھی ریٹس بڑھا دینے ہیں، تو وہ ایک مہنگائی والی سائڈ پہ بھی ساری وہ گیس کی لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے یہ مہنگائی مزید اضافہ ہوگا۔ جی آج کل تو گیس کا بہت بڑا مسئلہ ہے۔ آج کل یہ گیس 280 روپے کا صرف خالی کلو ملتا ہے، وہ بھی بہت مشکل سے، کون بولتا ہے کون بولے گا نہیں ہے۔ ہمارا گھر پر رکھا پہ ادھر جائے گا، ادھر تو بالکل گیس ہے نہیں بھائی، بل پورا آتا ہے، گیس نہیں ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ وزیراعظم شہباز شریف کی ہدایت پر اسلام آباد کے مختلف سیکٹرز کو میٹرو بس سسٹم سے منسلک کرنے کے منصوبے کا اجرا کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق 13 روٹس اور 128 بسوں پر مشتمل نیٹ ورک کا پہلا مرحلہ آئندہ سال کی پہلی ساماہی میں مکمل کر لیا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں F, G اور I سیکٹر کے ساتھ ساتھ D12 کو مرکزی میٹرو نیٹ ورک سے بسوں کے ذریعے منسلک کیا جائے گا۔ ان فیڈر روٹ سے تقریباً 1 لاکھ مسافروں کو آرام دہ اور بین الاقوامی معیار کی سفری سہولیات میسر آئیں گی۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے منصوبے کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کہنا ہے کہ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات 31 دسمبر کو ہوں گے۔ الیکشن کمیشن نے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات میں پولنگ کے لیے تبدیل شدہ تاریخ کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات میں 31 دسمبر کو ووٹنگ ہوگی۔ وزیراعظم شہباز شریف چین کا دورہ مکمل کر کے اسلام آباد پہنچ گئے۔ اعلامیہ کے مطابق دورے میں وزیراعظم پاکستان نے چینی صدر اور وزیراعظم سے ملاقاتیں کی، جبکہ چینی صدر نے دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی۔ اس کے علاوہ دورے میں پاک چین اسٹریٹجک پارٹنرشپ مزید بڑھانے پر اتفاق کیا گیا، جبکہ شہباز شریف نے سی پیک کے اعلیٰ معیار کی ترقی کے عزم کا اعادہ کیا۔ ون چائنا پالیسی کی حمایت اور دونوں ملکوں کے درمیان ریلوے لائن منصوبے ML1 پر کام شروع کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ دورے کی مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
بیجنگ میں وزیر اعظم شہباز شریف کی چینی صدر شی جن پنگ سے ملاقات. شہباز شریف نے شی جن پنگ کو چینی کمیونسٹ پارٹی کی 20ویں مرکزی کمیٹی کا جنرل سیکرٹری منتخب ہونے پر مبارکباد دی. ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے پاک چین تعلقات میں پیش رفت کا جائزہ لیا. دفاع، تجارت، سرمایہ کاری، زراعت، صحت، تعلیم، متبادل توانائی، سائنس اور ٹیکنالوجی سمیت باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا پاکستان نے چین کی سماجی و اقتصادی ترقی اور خوشحالی کی قومی عزم سے تحریک حاصل کی ہے. دونوں رہنماؤں نے اتفاق کیا اسٹریٹجک اہمیت کے منصوبے کے طور پر دونوں فریق سی پیک فریم ورک کے تحت ML1 کو ابتدائی منصوبے کے طور پر شروع کرنے کے لیے مشترکہ کوشش کریں گے. صدر شی جن پنگ نے پاکستان میں سیلاب کے بعد کی امداد اور بحالی کی کوششوں کے لیے 50 کروڑ یوان اضافی امدادی پیکج کا بھی اعلان کیا. وزیر اعظم نے صدر شی جن پنگ کو پاکستان کا جلد دورہ کرنے کی دعوت بھی دی جسے انہوں نے قبول کر لیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے چینی پریمیئر لیگ کی چیانگ کے ساتھ ملاقات بھی کی. وزیر اعظم شہباز شریف نے کسان پیکج کے تحت کسانوں کو 1800 ارب روپے کے قرضے دینے کا اعلان کر دیا. کسان پیکج پر نیوز کانفرنس کے دوران وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ پچھلے سال کے مقابلے میں یہ قرض 400 ارب روپے زیادہ ہے. اس سال سیلاب متاثرہ علاقوں میں زراعت اور کسانوں کے روزگار کی بحالی کے لیے خصوصی پیکج تیار کیا گیا ہے. کسان پیکج کی تفصیلات بتاتے ہیں اس رپورٹ میں. ہم 5 سال تک کے جو ٹریکٹر جو ہیں استعمال شدہ ان کی امپورٹ کی اب ہم اجازت دے رہے ہیں. ڈیوٹی میں 50% ان کو ریبیٹ مل جائے گا ڈیوٹی میں. اگر 3 سال پرانے ہیں تو 36% ڈیوٹی میں ریبیٹ مل جائے گا ان کو. وزیر اعظم شہباز شریف نے کسانوں کو 1800 ارب کے قرضے دینے کا اعلان کر دیا. وزیر اعظم کی کسان پیکج پر نیوز کانفرنس. کہا یہ رقم پچھلے سال کے مقابلے میں 400 ارب روپے زیادہ ہے. 2500 روپے فی بوری ڈی اے پی کی قیمت ان سے کم کروائی گئی ہے. پہلے تقریباً آپ جانتے ہیں 14,000 روپے تھی, اب 11,250 روپے فی بوری ہوگی. وزیر اعظم شہباز شریف نے اعلان کیا سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں گندم کے بیج تقسیم کریں گے. 3 لاکھ ٹیوب ویلوں کو ہم قرضے مہیا کریں گے جو ان کے مالکان ہیں, انٹرسٹ فری. یعنی حکومت پاکستان ان کی جو سروس چارجز ہیں ان کو جو قرضے ملیں گے, اور قرضے دلوانے میں بھی حکومت پاکستان ان کی پوری طرح ان کا ہاتھ ان کے ساتھ بٹھائے گی, ہاتھ پکڑے گی ان کا. وزیر اعظم شہباز شریف نے کسانوں کو بجلی کی مد میں 43 ارب کی سبسڈی اور کسانوں کے لیے بجلی 13 روپے فی یونٹ دینے کا بھی اعلان کیا. بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب. اسلام آباد میں یورپی یونین کی ٹیم یورپ نے پاکستان نیشنل کونسل آف دی آرٹس اسلام آباد میں یورو ولیج پاکستان کا انعقاد کیا. تقریب میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی انجینئر امیر مقام اور یورپی یونین کے سفیر نے شرکت کی. یورپی یونین اور اس کے رکن ممالک کی جانب سے کرونا وائرس کی وجہ سے 3 سال کے وقفے کے بعد منعقد ہونے والی سالانہ تقریب نے اسلام آباد اور راولپنڈی کے رہائشیوں کو منفرد یورپی فن، ثقافت اور کھانوں کے تجربے سے لطف اندوز ہونے کا موقع فراہم کیا. اس تقریب کی تفصیلات جانتے ہیں اس خصوصی رپورٹ میں. پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس اسلام آباد میں یورپی یونین کی جانب سے کلچرل تقریب سجائی گئی. یورو ولیج ایونٹ میں یورپی یونین کے ممالک کے سفیروں، نوجوانوں، بچوں اور خواتین نے شرکت کی. چھوٹے بچے اور میل فیمیل سارے گوما گومی اتنی خوشی آ رہا ہے, اس میں دلچسپی لے رہے, اور اس سے یہ پتہ لگ رہا ہے کہ پاکستانی یورپین یونین کے ساتھ کتنی محبت رکھتا ہے. یورپی یونین کی سفیر نے کہا ایسی تقریبات سے پاکستان اور یورپی یونین کے تعلقات میں مزید بہتری آئے گی. Right now, the EU, together with member states, have put together a package of upwards of €135 million to help with the immediate emergency flood effort. It's fantastic atmosphere. I hope everybody can see how excited everybody is, and it's lovely. تقریب میں ملکی اور غیر ملکی شرکاء نے بھرپور حصہ لیا اور ایونٹ کو احسن اقدام قرار دیا. This is an amazing event, and it only shows
how the EU and our member states, how we are strong together. This is a wonderful event actually. We are meeting wonderful people, Pakistanis, amazing people. We have lots of fun here. 3 साल बाद होने वाले इवेंट से शुरका खूब महजूज हुए। ये था इस हफ्ते का कॉस्मोपॉलिटन। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मुझे रज़िया खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।